अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाजरीन, मैं हूँ हकीम सुंदरवी, तैयबा दवाखाना, मॉडल टाउन, लाहौर। मेरे भाइयों दोस्तों, अब मैं आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ एक ऐसा नुस्खा लेकर जो इतना आसान फ़वाइद के लिहाज से तो बहुत ही कारआमद चीज़ है। मेरे भाइयों, आप वीडियो में देख रहे हैं कि जो चीज़ नज़र आ रही है ये आम ही चीज़ है। इसको हम अदरक के नाम से जानते हैं। मेरे भाइयों, इसको ज़ंजबील भी कहते हैं। मेरे भाइयों, ये हमारे हर घर में इस्तेमाल होने वाली मसाला जात में कह सकते हैं, सब्ज़ियों में भी कह सकते हैं। ये हर जगह से हर घर में ये चीज़ इस्तेमाल होती है। इसका नाम है अदरक। मेरे भाइयों, इसको ज़ंजबील भी कहते हैं, लेकिन इसके फ़ायदे जो हैं आप सोच भी नहीं सकते कि इसको हर घर में, हर हंडी में, हर कढ़ाई में इसको इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप सब्ज़ी बना रहे हैं तो उसमें भी इसको इस्तेमाल करें। अगर आप कोई कढ़ाई वगैरह, गोश्त वगैरह, कोई भी चीज़ आप मटन चिकन बना रहे हैं तो इसमें इस्तेमाल करें। मेरे दोस्तों, मैं आपको इसके इस्तेमाल और इसके फ़वाइद बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, मुझे उम्मीद है कि आप इस पे अमल ज़रूर करेंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको हर नई आने वाली तिब्बी वीडियो मिलती रहे। मेरे दोस्तों, आदि मालूमात नुकसानदा होती है। इस वीडियो को मुकम्मल और आखिर तक देखिएगा। इससे पहले कि मैं आपको इस अदरक के बारे में, इसके इस्तेमाल के बारे में, इसके फ़वाइद के बारे में बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट फिर करता हूं कि अगर आपने घंटी वाला बटन नहीं दबाया तो उसको भी अंगूठा लगा दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो की इत्तला मिलती रहे। मेरे भाइयों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक भी कीजिएगा। अगर आपको किसी बारे मालूमात चाहिए या कोई भी मशवरा चाहिए तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। मज़ीद मालूमात के लिए आप मोबाइल नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। हमारा मोबाइल नंबर है 0302419692। हकीम सुंदरवी। अरसा दराज से हम लाहौर में दवाखाना चला रहे हैं। हमारा दवाखाने का कायम शुदा 1998 से है। मेरे दोस्तों, हम 20 साल से के अरसा से ये आप लोगों की खिदमत कर रहे हैं और आपको तिब्बी मालूमात देते रहते हैं। मेरे भाइयों, आपको कोई भी अच्छी चीज़ मिले तो उसको आगे शेयर ज़रूर करना चाहिए। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो आप ज़रूर इसको आगे शेयर करें। मेरे भाइयों दोस्तों, इस अदरक के जो फ़वाइद हैं, मेरे भाइयों, इसके बहुत ही ज़्यादा फ़वाइद हैं। अगर आपको बदहज़मी है तो उसके लिए आपको इस्तेमाल करें। खानों में ये अदरक हाज़मुला का ये काम करती है। आप इसको कूट कर इसका पानी निकाल कर भी हंडिया में डाल सकते हैं। कई दोस्त कहते हैं अगर ये मुंह में चली जाए तो ये अजीब सा ज़ायक़ा देती है। मेरे भाइयों, इसके फ़वाइद बहुत हैं। अगर आपको मालूम हो जाए कि इसके फ़ायदे कितने हैं, अगर आपको सोने के भाव भी ये ख़रीदनी पड़े तो आप इसको ख़रीद कर इस्तेमाल करें। मेरे दोस्तों, इसको हर खाने के बाद एक छोटा सा, इतना सा टुकड़ा काट कर अगर आप खाने के बाद चूसें तो आपको बहुत ही फ़ायदा करेगा। आपकी बलगम को, अगर बलगम आती है तो आपकी बलगम इससे ठीक हो जाएगी। जिगर को ताकत देता है। जिस्मानी दर्दों के लिए बहुत ही कमाल की ये चीज़ है। मैदे और अंतड़ियों के जुमला अमराज में बहुत ही ये फ़ायदेमंद है, जिनमें ख़ास तौर पर अंतड़ियों की सोजश है या सोजन है। मेरे भाइयों, ये बहुत ही कमाल की चीज़ है। हमें चाहिए कि इसको हर रोज़ इसे इस्तेमाल करें, अपने खानों में इसका हिस्सा बनाएं। मेरे दोस्तों, ये मैदे में बहुत ही कमाल की
طاقت پیدا کرتا ہے، دماغی امراض ہیں، اگر آپ کو حافظہ کمزور ہے تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کریں۔ وہ خواتین و حضرات جن کو بھوک نہیں لگتی وہ اس کا استعمال بڑھا دیں، یہاں تک کہ وہ ادرک ہی ہو جائے۔ میرے بھائیوں، اس کو ہر چھوٹا ہے یا بڑا ہے تو اس کو استعمال کریں، کھانوں میں استعمال کریں، صبح شام اس کو استعمال کریں۔ میرے دوستو، اس کے استعمال سے بھوک بہت لگتی ہے سردیوں میں یا گرمیوں میں۔ گرمی کی وجہ سے اگر آپ دوستوں کو کھانسی آ رہی ہے تو آپ اس کا اس طرح باریک پاؤڈر کر لیں، خشک جس کو سونڈ بولتے ہیں، خشک زدہ مارکیٹ سے مل جاتی ہے، پنساری کی دکان سے مل جاتی ہے، اس کو خشک زدہ ادرک کو سونڈ کہتے ہیں۔ اگر آپ کو وہ مل جائے، آپ اس کا باریک اس طرح پاؤڈر کر کے آپ رکھ لیں، اس کے ہم وزن شہد ڈال کر آپ اس کو چاٹیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی کھانسی جو ہے بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ میرے بھائیوں، اگر آپ کے گردوں میں کوئی تکلیف ہے، گردوں میں درد ہوتی ہے، آپ پانی کا استعمال کریں۔ اس کی ایک آدھی چمچ، یہ دیکھیں اتنی سی کھا کر اوپر سے نیم گرم پانی استعمال کریں، انشاءاللہ تعالیٰ گردوں کی تکلیف درد ختم ہو جائے گی۔ آپ اس کا استعمال ہر کام میں کریں۔ اگر آپ کی جوڑوں میں تکلیف ہے، جوڑوں میں دردیں ہیں، گینٹھیا کا درد ہے، نقرس کا تکلیف ہے تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کریں۔ اگر آپ کے گھر میں کسی کو قے آ رہی ہے، الٹیاں آ رہی ہیں تو آپ اس کا استعمال کریں۔ اس کا چھوٹا سا ٹکڑا اتنا سا کاٹ کر آپ اس کو چوسیں۔ میرے بھائیوں، اس کے ساتھ بد ہضمی اور قے جو ہے فوری رک جاتی ہے۔ میرے بھائیوں، اگر آپ کو کسی بھی ادویات سے گیس کا آرام نہیں آ رہا، آپ کا پیٹ پھولا ہوا رہتا ہے تو میرے بھائیوں، آپ اس ادرک کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں، جتنا ہو سکتا ہے کریں۔ اگر آپ بھائیوں میں سے کسی کو یرقان کی پرابلم ہے، بواسیر کا استعمال کے لیے اس کا بہت ہی نایاب قسم کی یہ دوائی ہے۔ یہ دوائی کی دوائی ہے، خوراک کی خوراک ہے، سبزی کی سبزی ہے، پھل کا پھل ہے۔ میرے بھائیوں، آپ اس کا مربع بھی کھا سکتے ہیں۔ نزلہ زکام کے لیے اس کے لیے اس کی یخنی بنا کر، یعنی ایک چھوٹا سا ٹکڑا اتنا سا 1 انچ یا 2 انچ کا ٹکڑا کاٹ کر 1 گلاس پانی میں ڈال کر 2-3 ابالے دیں، 4 سے 5 منٹ اس کو ابالا دیں، پھر اس کا جو قہوہ بنے اس میں 1 چمچ شہد ڈال کر پی لیں۔ میرے بھائیوں، یہ بہت ہی کمال کی چیز ہے۔ اگر آپ کو نزلہ ہے، زکام ہے، بخار ہے، اس کے لیے یہ بہت ہی فائدہ مند اس کا قہوہ ہے۔ میرے بھائیوں، یہ ادرک جو ہے کینسر کی جو رفتار ہوتی ہے بڑھنے کی، اس کو بھی یہ روکتی ہے۔ اگر آپ کو بے چینی ہو رہی ہے، گھبراہٹ ہو رہی ہے میرے بھائیوں، تو اس کو آپ استعمال کریں۔ میرے دوستو، اگر آپ کو کمر درد ہے، موڑوں کا درد ہے، اگر آپ کے جوڑوں میں کتنی ہی تکلیف ہے، اگر عورتوں میں مخصوص ایام میں بہت ہی زیادہ تکلیف ہوتی ہے تو میرے بھائیوں، عورتیں بھی اس کو استعمال کریں۔ یہ شوگر کو بھی کنٹرول کرتی ہے۔ میرے بھائیوں، اس کو جتنا ہو سکے اس کو استعمال کریں۔ یہ ادرک جو ہے میرے دوستوں، میرے بھائیوں، یہ خون کو پتلا کرتی ہے اور خون کو صاف بھی کرتی ہے۔ جلد کے امراض کے لیے بھی یہ نہایت ہی کمال کا نسخہ ہے۔ میرے دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم صحت مند رہیں تو پھر مجھے آپ سے یہ کہنا میں عار نہیں ہوگی کہ آپ ہر کھانے میں ادرک استعمال کریں۔ اگر اس کو آپ ثابت ہنڈیا میں، سبزی میں ٹکڑے ڈال کر نہیں استعمال کر سکتے، چٹو وٹا میں، آپ کنڈا ڈنڈا میں اس کو کوٹ کر آپ اس کو باریک کر کے آپ ہنڈیا میں اس کو ضرور استعمال کریں۔ میرے دوستو، اگر آپ اس کو سفوف میں استعمال کرنا چاہتے ہیں تو میرے دوستو، آپ اس کا سفوف بنوا لیں، گرینڈر مشین میں کر لیں، یا پنساری کی دکان سے اس کا سفوف مل جاتا ہے۔ اتنا سا آپ نے صبح شام نیم گرم پانی سے کھانا ہے۔ اگر آپ دودھ سے کھائیں گے تو آپ کی
مردانہ کمزوری اور اعصابی کمزوری کے لیے یہ کمال کا درجہ رکھتی ہے۔ میرے دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک ضرور کیجئے گا، اگر ہو سکے تو گھنٹی والا بٹن بھی دبا دیں۔ میرے دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم کو ہر نئی آنے والی طبی ویڈیو ملتی رہے، طبی جانکاری ہوتی رہے، تو میرے دوستو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو پھر آگے بھی شیئر کرتے جائیں۔ اگر آپ کو میرے بھائیوں کوئی بھی ذہن میں کسی قسم کا مشورہ درکار ہو تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ تعالی آپ کو ہر طرح کی طبی معلومات دیتے رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔